کہتے میں دریا کے کنارے جا رہا تھا تو ایک مرد ایک عورت کی گود میں لیٹا ہوا تھا، پاس ایک بوتل بھی پڑی تھی، تو میں دل ہی دل میں کہنے لگا یا اللہ تیرا شکر ہے، نہ میں اس طرح عورتوں کی گود میں لیٹتا ہوں نہ میں شراب پیتا ہوں۔ کہتے میں سوچ رہا تھا، دعا مانگ رہا تھا، اچانک طوفان آ گیا، ایک کشتی دریا میں آ رہی تھی، وہ کشتی ڈوب گئی، پانچ مسافر گر گئے، وہ آدمی چھلانگ لگا کے اس عورت کی گود سے نکلا اور دریا میں چھلانگ لگائی، دو دفعہ اس نے غوطہ لگایا، چار بندے بچا لایا۔ میں کھڑا دیکھ رہا تھا، مجھے کہنے لگا حضور آپ تو دعا مانگ رہے تھے نا کہ آپ مجھ سے اچھے ہیں، تو مہربانی کر دیں آپ پانچویں کو آپ بچا لائیں، مہربانی کریں۔